अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बुलेटिन में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं और अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे लाहौर से, जहां लाहौर प्रेस क्लब के बाहर सहाफी को गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया है। निजी टीवी के रिपोर्टर हसनैन शाह को दिन दिहाड़े गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया है। आजादी सहाफत पर एक और वार किया गया है। सरेआम फायरिंग करके एक और सहाफी को मौत के घाट उतार दिया गया है। कैपिटल टीवी के नुमाइंदा हसनैन शाह को बेदर्दी से फायरिंग करके मौत के घाट उतार दिया गया है। सच बोलने वाली एक और जुबान को बंद कर दिया गया है। अफसोसनाक खबर ये शामिल कर रहे हैं। लाहौर से इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है। बतौर सहाफी इसकी भरपूर अल्फाज में मजम्मत करते हैं और आईजी पंजाब और पंजाब हुकूमत से सख्त नोटिस लेकर मुल्जिमान की जल्द गिरफ्तारी के मुतालबा भी करते हैं। काशिफ राजपूत इस वक्त लाहौर से हमें ज्वाइन कर चुके हैं। काशिफ राजपूत, हमारे नाज़रीन को यह बताइएगा कि आप भी एक क्राइम रिपोर्टर हैं और आज एक क्राइम रिपोर्टर निजी टीवी कैपिटल टीवी के क्राइम रिपोर्टर हसनैन शाह को जो है वो दिन दिहाड़े फायरिंग करके कत्ल कर दिया जाता है। आप इस बारे में क्या कहेंगे? जी हरून, ये बिल्कुल अफसोसनाक वाक़या पेश आया लाहौर प्रेस क्लब के बिल्कुल बाहर, जहाँ पे सीनियर सहाफ़ी हसनैन शाह का बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया है। नहायत ही अफसोसनाक वाक़या है जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। मैं आपको ये बता दूं कि प्रेस क्लब के बिल्कुल करीब ही कैपिटल टीवी का ऑफिस है, जहाँ से हसनैन शाह निकल कर प्रेस क्लब जा रहे थे और सिग्नल पर जब उनकी गाड़ी रुकी है तो दो नामालूम अफराद 125 पे आए हैं और उन्होंने अंधाधुंध जो उनसे वो गाड़ी के ऊपर फायरिंग करना शुरू कर दिया है, जिसके वजह से 10 फायर जोन से है हसनैन शाह को लगे हैं और वो मौके पर ही जा भाग वहाँ पे हो गए। और इसके साथ मैं आपको थोड़ा सा ये भी बता दूं कि ये एक लम्हा फिक्रिया है और हुकूमत और पंजाब पुलिस जोन सी है वो बिल्कुल ही जोन सी है वो सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए या सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बिल्कुल नाकाम नज़र आ रही है। बिल्कुल करीब ही जहाँ पे ये वाक़या पेश आया है, मैं आपको ये बता दूं कि बिल्कुल करीब पुलिस लाइन है, ठीक है। उसके साथ बिल्कुल करीब दूसरी जानब अगर देखा जाए तो गवर्नर हाउस भी बिल्कुल ये जहाँ पे सानिया पेश आया है इसके बिल्कुल करीब ही है। और ये दिन दिहाड़े इस तरह की वारदात जोन सी एक सहाफ़ी सीनियर सहाफ़ी का कत्ल कर देना और एक प्रेस क्लब के बिल्कुल बाहर जो कि सहाफ़ियों का घर कहा जाता है उसके बिल्कुल बाहर ही सीनियर सहाफ़ी को गोलियों का निशाना बना के कत्ल कर देना, मैं समझता हूँ कि लम्हा फिक्रिया है। जो दहशतगर्द लोग हैं, जो ये शरपसंद अनासर है, उन्होंने पैगाम दिया है एक हमारी तमाम सहाफ़ी बरादरी के लिए कि हम आपके घर के बाहर भी आपके लोगों को इस तरीके से मार सकते हैं। और ये लम्हा फिक्रिया है और इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए बिल्कुल ये नहायत ही अफसोसनाक वाक़या है और इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए मैं समझता हूँ ये कम है। सहाफी जो है उनका घर जो होता है उसको प्रेस क्लब को उनका घर कहा जाता है, तो प्रेस क्लब के बाहर यानी सहाफी के घर के बाहर उनको गोलियां मारकर शहीद कर दिया जाता है। क्या ये इसमें गमो गुस्से की लहर जो है वो इस वक्त पूरे पाकिस्तान के सहाफियों में गमो गुस्से की लहर पाई जा रही है, शदीद अफसोस की लहर पाई जा रही है? क्या सहाफियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया जा सकता? आए रोज किसी न किसी शहर में सहाफियों को जो है वो यूं ही मार दिया जाता है, सड़क पर चलते सहाफी को मार दिया जाता है, उनके घरों पर हमले किए जाते हैं, उनकी इज्जतों पर हमले किए जाते हैं। क्या हुकूमत और सहाफती नाम नियाती तंजीमें जो हैं वो सहाफियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए कोई काम करेंगे? आप क्या कहेंगे इस बारे में? जी बिल्कुल हरून, बिल्कुल यही बात है कि प्रेस क्लब के बिल्कुल बाहर जो सहाफ़ियों का घर है उसके बिल्कुल बाहर ये जो सानिया पेश आया है, बेदर्दी के साथ हसनैन शाह को कत्ल कर दिया गया है, ये शरपसंद अनासर उनकी तरफ से एक पैगाम है। और मैं ये समझता हूँ कि ये जितनी भी तंजीमें हैं जो सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए पहले भी बनी है और अब भी हम देख रहे हैं आए दिन कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई तंजीम जो उनसी है वो बनती है और उसका मंशूर यही होता है कि हम सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए जो उनसे है वो मैदान में आए हैं। पर मैं ये समझता हूँ कि अमली तौर पर अभी हमें काम करने की ज़रूरत है और जितनी भी तंजीमें अभी बनी हुई है जो कि खुद को ये समझती है कि हम सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए बहुत सारा काम कर रहे हैं और बहुत सारा काम कर चुके हैं, मैं ये समझता हूँ कि अभी तक मेरी नज़र में कोई भी वर्किंग जोन सी है वो नहीं हुई। और अभी मैं ये समझता हूँ कि
پریکٹیکل طور کے اوپر جو صحافی برادری ہے اور جو تنظیمیں ہیں ان کو میدان عمل میں آنا چاہیے، اور تاکہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بہت سارے ایسے ہمارے جو صحافی بھائی تھے ان کو بے دردی کے ساتھ قتل بھی کیا گیا ہے، ان کے اوپر تشدد بھی کیا جاتا ہے۔ اور یہ صحافتی جو تنظیمیں ہیں، یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک فوٹو شوٹ تک جو ان سی محدود ہو چکی ہوئی ہے، یا تو کوئی ایونٹ ہوتا ہے وہاں پہ گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے، اکٹھے ہوتے ہیں لوگ، سیلفیز بنتی ہے، تصویریں بنائی جاتی ہے، آفیسرز کے پاس جایا جاتا ہے، وہاں پہ جا کے تصویریں بنائی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ جو جتنی بھی تنظیمیں ہیں، میری نظر میں ابھی تک کوئی تنظیم ایسی نہیں ہے کہ جو میدان میں جو ان سے عملی طور پر میدان میں آئے صحافیوں کے حقوق کے لیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پریس کلب کے جتنے بھی سینئر لوگ ہیں، ممبران ہیں، ان کو اب ایک ایسا لایا عمل لے کے آنا چاہیے جس کے اندر یہ طے ہونا چاہیے کہ صحافیوں کی پروٹیکشن کے لیے، صحافیوں کو سیکیور کرنے کے لیے کون سا لایا عمل ہے، یہ ڈسکس ہونا چاہیے کہ کیا ہونا چاہیے۔ کوئی ایسی قانون سازی کرنی چاہیے، یہ پنجاب حکومت کو بھی چاہیے کہ صحافیوں کو، جو کہ پنجاب حکومت ٹوٹلی ناکام ہو چکی ہے صحافیوں کو تحفظ فراہم کرنے میں، اور پنجاب پولیس بھی جو ان سے وہ ٹوٹلی ناکام جو ان سے ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ وہ تحفظ جو ان سے ہے وہ نہیں دے پا رہی ابھی تک۔ تو یہ کوئی ایسی قانون سازی ہونی چاہیے، کوئی ایسا قانون بننا چاہیے جو صحافیوں کو تحفظ دے، صحافیوں کو ان کی پروٹیکشن کے لیے کوئی ایسا قدم جو ان سے ہے وہ اب پریکٹیکل ضرورت ہے کہ وہ پریکٹیکلی طور پر ایسا کوئی اقدامات جو ان سے ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے کیے جائے، یا ہماری صحافتی جو تنظیمیں ہیں ان کی طرف سے کیے جائے۔ یہ اب دفتروں میں بیٹھنے کا ٹائم نہیں ہے۔ یہ ایک بہت بڑا میسیج ہے کہ جو ہمارا گھر ہے، جو صحافیوں کا گھر ہے، اس گھر کے باہر ہی ہمارے ایک بھائی کو، ہمارے صحافی بھائی کو بردردی کے ساتھ جو ان سا وہ قتل کر دیا گیا ہے۔ یہ کیا میسیج دے کے گیا ہے وہ لوگ ہمیں؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ اور ابھی بھی ہم اگر متفق ایک ایجنڈے پر نہیں ہوگے تو اس طرح کے معاملہ جو ان سے ہے وہ رونما ہوتے جائے گے۔ اچھا جی کاشف، دیکھیے کہ یہ لاہور جو ہے وہ ایک بڑا شہر تسلیم کیا جاتا ہے، تو سیف سٹی پروجیکٹ کیمراز جو ہیں وہ بھی جگہ جگہ پر نصب ہے، تو کیا کسی سیف سٹی پروجیکٹ کے کیمرہ نے ان قاتلوں کی ویڈیو جو ہے وہ کیپچر نہیں کی؟ کیا ابھی تک اس کا کوئی مواد جو ہے وہ پولیس جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکی؟ جی بالکل ہارون، میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پہ سیف سٹی کیمرے جو ان سے ہے وہ چاروں طرف لگے ہوئے ہیں، اور پولیس اس ٹائم ٹوٹلی اسی کام پہ لگ چکی ہوئی ہے، اور یہ سیف سٹی کیمروں کی جو فوٹیج ہے وہ بھی حاصل کر لی گئی ہے، اور انویسٹیگیشن جو ان سی ہے وہ بھی چل رہی ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد یہ جو ملزمان ہیں ان کو انشاءاللہ تعالی، جو ڈی آئی جی صاحب یہاں پہ موقع میں موجود تھے، ایس ایس پی صاحب وہ بھی موقع پہ موجود تھے، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ بہت جلدی ان ملزمان کو انشاءاللہ پکڑ کے کیفر کردار تک جو انسا وہ پہنچایا جائے گا۔ اور تمام صحافی جو برادری ہے، تمام سینئر صحافی، ان کا بھی یہ مطالبہ ہے کہ فی الفور حسنین شاہ کے قاتلوں کو پکڑ کے ان کو لٹکایا جائے، ان کو جو کیفر کردار سزا ہے وہ ان کو دی جائے۔ جی کاشف، دیکھیے آپ بھی ایک سینئر کرائم رپورٹر ہیں، تو آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے جو صحافیوں کو مشکلات پیش آتی ہیں، اس کے بارے میں جو تنظیمیں ہیں وہ کیا کام کر رہی ہیں، اور حکومت کو اس حوالے سے کیا کام کرنا چاہیے کہ جس سے صحافیوں کو جو ہے وہ تحفظ فراہم کیا جا سکے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ ہارون کہ بالکل آج حسنین شاہ قتل ہوا ہے، کل ہماری باری بھی آ سکتی ہے، آپ کی باری بھی آ سکتی ہے، تو یہ کیا نام ہے، یہ لمحہ فکری ہے، اس کو سوچنا چاہیے۔ جتنے بھی صحافی برادری کے لوگ ہیں، سینئر لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں، جن کی حکومت بات سنتی ہے، جن کی ادارے بات سنتے ہیں، ان کو چاہیے کہ ایک ایسا لایا عمل بنائے کہ اب دوبارہ اس طرح کے واقعات جو ان سے ہے وہ کبھی پیش نہ آئے۔ اس طرح کے واقعات روکنے کے لیے جو ان سے کوئی اقدامات جو ان سے ہے وہ ٹھوس اقدامات جو ان سے ہے وہ کرنے چاہیے، تاکہ اس طرح کے معاملات آئے دن ہمیں سننے میں آتا ہے کہ کبھی کسی شہر کے اندر، کبھی کسی شہر کے اندر، کبھی جو صحافی ہے اس کو دھمکایا جاتا ہے، تھریڈ ملتے ہیں ان کو، ٹیلی فون کالز پہ دھمکایا جاتا ہے، پر جب وہ ایف آئی آر کے لیے، اپلیکیشن کے لیے تھانے میں جاتا ہے تو وہ جو روایتی انداز ہوتا ہے پولیس کا اسی طریقے سے وہ ڈیل کرتی ہے۔ تو اس کے اوپر قانون سازی ایک سخت سے سخت ہونی چاہیے، تاکہ جو بھی ہمارے صحافی بھائی ہیں ان کو جو تحفظ جو ان سے وہ فراہم جو ان سے وہ کیا جائے اور اس کو یقینی بنایا جائے۔
اگر ایسا ہی رہا تو آج حسنین شاہ تو کل ہم میں سے بھی کوئی ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک کاشف راجپوت آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے اور کاشف راجپوت نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر کرائم رپورٹر حسنین شاہ کے قاتلوں کو گرفتار کر کے کہفر کردار تک پہنچایا جائے. افسوسناک خبر یہ لاہور سے شامل کر رہے ہیں کہ صحافی حسنین شاہ کیپٹل ٹی وی کے کرائم رپورٹر کو دن دہاڑے گولیاں مار کر پریس کلب کے سامنے شہید کر دیا گیا ہے.